دريك اسان باتي شو دوك اسان ستارت ميكو ها يا زل. بسم الله درز ورمي كو درز لك انا لايك ماني قوت اكيد دي درز غوبال ولا لايك شوروك درز غوبال ولا لايك شوروك شاب اسيس وديش يعني ده خدوس انسان ميداليست دي Team 6 Khan Sub Hunter TikTok Queen Idris Team 7 Kidre Kasan 89 Uzair FSP Tufan Joker Loba Shoroda Loba Shoroda Loba Team 8 Teesbor WWE Abid Abid Sara WWE Senior Batisbor Batisbor Dori Bhai Gaya Laka Psycho Awara Mr. King Mr. Johnny YT 711 Pathan Loba Shorosh Wala O Makhlouqat Lada مخلوقات لا لا شرطة ارواج ارواج ار بطيس بوري لوكلا ده انزاج كم ده ميني را غصي ده بطيس بوري في نايم زيره بيوره لو را شورو ده گرما گرم پایت ساته بھئیو اوه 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 درس غوبل والا 89 و زيره مکمل چا پکو حیدر چکم ده جوکر بیوڑو ایفیس توپانم چکم ده لاڑو بیس گوت تین تین سے بڑا بیس گوت او بیس گوت بیس گوت میں ڈیپ نکال دیا ہائے ہائے قربان قربان ٹیم ون چکم دے دیکھا ٹیم نائن چکم دے ایم مسٹر کنگ کو ست سو گیارہ پٹان بلٹ چکم دے بولٹ بولٹ ون ایچ پی ہے بولٹ ون ایچ پی پوش کر رہا ہے بولٹ ون ایچ پی پوش کر رہا ہے بولٹ ناک حمزہ نے بولٹ کو ناک کر دیا اور ادھر گوسٹ ریوائیو ہو گیا پیچھے سے ٹیم نائن آ رہی ہے پیچھے سے ٹیم نائن آ رہی ہے ادھر کون ڈبلیو ڈبلیو وی عبید بھی ناک ہے بھائی اور سہارا بھی ناک تیس بور میں سہارا کو بھی ناک کر دیا اوپی برادرز ایک ٹیم کے تین بندے اور ایک ٹیم کے دو ٹیم نائن کے دو بندے اور ٹیم نائن اور یہ مسکرین بھی ناک اوپی یار زبردست ایکس مبشر پوش کر رہا ہے مبشر اچھا ناک دیا مبشر کو ناک کر دیا ڈبلیو ڈبلیو ای سی نے اچھا ناک کر دیا ادھر ایس بی ایک جگرا گائل ٹک ٹاک کریم بھی پیچھے سے آ رہی ہے ٹک ٹاک کریم بھی گئی سنیپ کریٹر نے ٹک ٹاک کریم کو ادھر اس ہان سے ڈریگن نے گالی والے گن سے اس کا علاج کر دیا بھائی ختم خلاص خلے والے اور پیچھے سے ڈریگن وائٹ کیا گیا اور ڈاکٹر لونا کو ناک کیا ڈاکٹر لونا کو ناک کیا اور ادھر اور بھی کو ناک کر دیا ڈریگن وائٹی نے اپنے ڈاکٹر صاحبہ کو بچا لیا مسٹر جانی وائٹی عمران نے سہارا کو فنش کیا اور مگرم پوائٹ اور زلزلہ ناک اور تیس بور بھی ناک ہے تیس بور بھی ناک ہے ٹیم ایٹ کا آخری بندہ ٹیم ایٹ کا اوش شنکر شنکر ناک ہو گیا اور پیچھے سے عمران پہ آگئے زلزلہ سپورٹر مون کو چاہیے سپورٹر مون اور ٹی ایس بی ڈاکٹر کو چاہیے کہ اس کو ناک کر دے بھائی ناک کر دے اور نیکسٹ ٹو بیڈ ناک نیکسٹ ٹو بیڈ ناک اس طرف سے ٹیم 13 کا ایک بندہ فش کر رہا ہے اور اس طرف سے زلزلہ فش کر رہا ہے بھائی واٹ آر یو ڈوئنگ بردر اور نیکسٹ ٹو بیڈ نیکسٹ ٹو بیڈ بھی گیا اور ٹیم 5 کے تین بندے ٹیم 13 کا آخری بندہ آخری بندہ وہ بھی گیا بھائی اور یہ اب بہت مشکل ہے یار عمران کے 4 کل اچھا پلیئر ہے عمران زبردست سپائڈر مین کے بھی 4 کل نیکسٹ ٹو بیت کے 5 کل زبردست تیس بور نے بھی 5 کل کیے عمران کی طرف جا رہا ہے عمران کی طرف جا رہا ہے عمران کی طرف جا رہا ہے اور یہ ڈاکٹر صاحب نے اپنے عمران بھائی کو بچا لیا لیکن شیئرنگ در سر ہوکے بل روم در یو سی والا دے شیئرنگ در سر ہوکے شاب ہے شیئرنگ در سر ہوکے زبردست گیم و شو اے بی وی ریو کل سپائیڈر مین 4 کل عمران 4 کل ٹی ایس بی ڈاکٹر 1 کل نیکسٹ ٹو بیت ویل پلیڈ زڑگیا ویل پلیڈ بلچاخ گیم کو تیس بور زبردست گیم تیس بور دو دی پنج و چارو اور ڈبلیو ڈبلیو ای سینئر 4 کلو کلل سنیپ کریٹر 5 کلو کلل بولے ٹوپی چکم دے 3 کلو کلا حمزہ 3 کلو کلو دی زبردست گیم زبردست گیم رازی دا خیر